بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، اور آپ کو بتاتے چلیں یہاں پر پاکستان بھر کے موسم کے حوالے سے۔ جی ہاں خواتین و حضرات، پاکستان کے موسم کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں تو آج ملک کے بیشتر اضلاع میں موسم شدید گرم اور خشک رہے گا، جبکہ یہاں پر گرمی کے ساتھ ساتھ خشکی بھی بہت زیادہ دیکھنے میں نظر آئے گی۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہاں پر بلائی خیبر پختونخوا، جنوبی پنجاب، خطہ پوٹھوہار، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی یہاں پر گرمی ہی دیکھی جائے گی، اور کچھ مقام پر صرف گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اگر آپ کو صوبوں کے حوالے سے بتا دیں تو یہاں پر خاص طور پر کراچی میں آج بہت ہی زیادہ ہائی الرٹ رہے گا گرمی کے حوالے سے، گرمی کا موسم بہت زیادہ خشک ہوگا، جس کے اندر یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ درجہ حرارت تقریباً 37 ڈگری سے 42 ڈگری کے درمیان ہوگا۔ اس کے اندر یہ بھی کہی جا رہی ہے بات کہ آج کراچی کے اندر ہوا میں نمی کا دباؤ بہت زیادہ ہوگا، 65% تک کراچی میں ہوگا، اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہاں پر سب سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ دادو میں دیکھا جائے گا 47 ڈگری، اور اسی کے بعد اگر ہم بات کریں دوسرے صوبوں کے حوالے سے تو پنجاب میں آج یہاں پر کچھ مقامات پر بارش کا امکان ہے، مری میں درجہ حرارت 22 سے 23 ڈگری ہے، اور یہاں پر بہاولپور میں 36 ڈگری، لاہور کی بات کی جائے تو 33 ڈگری رہے گا، اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں پنجاب کے اندر سب سے زیادہ درجہ حرارت اٹک میں دیکھا جائے گا 40 ڈگری کے قریب۔ بلوچستان کے اندر یہاں پر موسم کافی زیادہ خشک رہے گا، اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ کوئٹہ میں 37 ڈگری، کلاد میں 32 ڈگری اور تربت میں 49 ڈگری ٹیمپریچر آج دیکھا جائے گا۔ یہ تھے دوستوں یہاں پر آج کے لیٹسٹ ٹیمپریچر اور موسم کے حوالے سے اپڈیٹ۔ اور اسلام آباد کے اندر آج جو موسم ہوگا، اسلام میں مطلع جزوی طور پر ابھر آلود رہنے کے علاوہ آندھی اور گرج چمک کے ساتھ آج کچھ مقامات پر بارش کا امکان ہے، جبکہ درجہ حرارت 33 ڈگری دیکھا جائے گا۔ دوستوں یہاں پر اس حوالے سے خاص طور پر کراچی کے اندر مکمل طور پر ہائی الرٹ لوگوں کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنے محفوظ مقامات پر رہیں، گرمی کے اندر اپنے آپ کو ایکسپوز کرنے سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو کس چیز سے ڈھانپ لیں، اور اپنا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں، پانی کا استعمال کریں۔ ملیں گے آپ سے نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔